السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. ترتدى في تعريف والحمد سنة الله بزرگ وبرتر کے لائق ہے جس کا کوئی شریک نہیں، جس کا کوئی ساتھی اور ہمسر نہیں، جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا. بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے آخری پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کے تمام صحابہ اور اہل بیت پر. محترم حضرات، اللہ نے یہ روح زمین بنائی اور اس پر ہم انسانوں کو بسایا، اور یہاں انسانوں کے بسانے کے مقاصد میں سب سے بڑا مقصد اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، وہ ہے عبادت. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہم نے جنات اور انسان کو اس روئے زمین پر صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. اور اللہ کی عبادتوں میں سب سے افضل اور اہم ترین عبادت ہے نماز، جو پانچ وقت ادا کی جاتی ہے. اور جس مقام پہ یہ نماز ادا کی جاتی ہے اس مقام کو مسجد کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اس روئے زمین پر اللہ کے نزدیک سب سے محبوب اور پسندیدہ زمین کا ٹکڑا وہ ہے جہاں اللہ کی مسجدیں واقع ہیں. اور اس کی وجہ خود سمجھ میں آتی ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں اس روئے زمین پر انسانوں کو بسانے کا مقصد ادا کیا جاتا ہے، یعنی عبادت کی جاتی ہے اللہ تبارک و تعالی کی. یہاں اللہ کے رکوع ہیں، سجدے ہیں، اللہ کے نام کا ذکر ہے، دعائیں ہیں، اللہ کے کلام کی تلاوتیں ہیں. انہی تمام متبرک کاموں کے لیے اللہ کی مسجد بنائی جاتی ہے. اس لیے یہ مقام روئے زمین پر اللہ کے نزدیک سب سے محبوب ہے، سب سے پسندیدہ.
جب مقام محمود ہے نکل گیا اور وہ نماز نہیں پڑھ سکتا. تو یہ ساری چیزیں جو بازار میں ہوتی ہیں وہ کہیں اور نہیں ہوتی نماز سے غافل کرنے والی. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ناپسندیدہ زمین کا ٹکڑا وہ ہے جہاں بازار واقع ہے. ہاں وہ لوگ وہ تجار جو بازار میں رہ کے بھی اپنی دکان اور اپنی تجارت میں رہ کے بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتے, بازار کی مصروفیتیں انہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی. اللہ نے ان کی تعریف کی ہے سورہ حور میں, رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزکاة, کہ وہ لوگ بھی ہیں کہ جنہیں اللہ کی عبادت سے اللہ کی نماز سے نہ بازار غافل کرتے ہیں نہ بازار کی تجارت اور خرید و فروخت, بلکہ وہ ہر حال میں نماز کی طرف دوڑتے ہیں, مسجدوں کی طرف آتے ہیں اور اللہ کی عبادت اپنے وقت پہ ادا کرتے ہیں. آگے اللہ ان کی صفت بیان کر رہے ہیں, یخافون یوماً تتقلب فیہ القلوب والابصار, کہ دراصل یہ وہ لوگ ہیں جو اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن نگاہیں اور دل پلٹ جائیں. نگاہیں کسی ایک مقام پہ ٹھہریں گی نہیں حیرانی کے عالم میں, ادھر سے ادھر دیکھ رہی ہوں گی, اور دل کسی ایک کیفیت پر ٹھہر نہیں پائے گا اس دن, اور وہ طرح طرح کے تصورات میں خوف میں ہوگا, اور وہ دن ہے قیامت کا دن. تو اس دن سے ڈرتے ہیں, خوف رکھتے ہیں, اس لیے وہ اذان کے ساتھ ہی مسجد کی طرف دوڑ لگاتے ہیں. اللہ نے ایسے تجار کی اور ایسے تاجروں کی تعریف کی ہے جو اسی بازار میں رہتے ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ بازار برا نہیں, بازار کی مصروفیتوں میں رہ کر نمازوں کو چھوڑ دینے والے برے ہیں. تو اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نزدیک ناپسندیدہ زمین کا ٹکڑا وہ ہے جہاں بازار واقع ہیں, اور پسندیدہ ٹکڑا وہ ہے جہاں اللہ کی مسجدیں واقع ہیں. یہی وجہ ہے کہ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ کل جب سور پھونکا جائے گا اور ساری کائنات فنا ہو جائے گی, اللہ کی مسجدیں جس زمین پر واقع ہیں یہ مسجدیں آسمان کی طرف اٹھا لی جائیں گی یہ زمین, اور انہیں جنت میں منتقل کر دیا جائے گا. کیونکہ جہاں اللہ کا نام لیا گیا, جس ریزے پر, جس کنکر پر, جس زمین کے ٹکڑے پر سجدے کیے گئے پنج وقت نمازوں کے, پھر اسے فنا نہیں ہے, وہ ختم ہونے والا نہیں ہے, اس کی بقا ہے. اور وہ اس طریقے سے کہ کل بروز قیامت اسے اٹھا کر انشاءاللہ جنت میں منتقل کر دیا جائے گا. تو ہماری سمجھ کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ہمارے پورے محلے اور آبادی میں کسی کے گھر کی کوئی ضمانت اور گارنٹی نہیں لی جا سکتی کل میدان آخرت میں کیا ہوگا. ہاں اس محلے میں جو مسجد ہے, چاہے وہ کتنی بھی سادی سیدھی ہو, قسم کرسی کے عالم میں ہو, لیکن اس کے بارے میں ضمانت لی جا سکتی ہے کہ یہ سیدھے یہاں سے جنت منتقل ہونے والی ہے. خوش نصیب ہے وہ لوگ جو اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اس زمین کے ٹکڑے پہ آ کے گزار لیتے ہیں. کبھی بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کر لیتے ہیں, کبھی ذکر و اذکار میں مصروف ہو جاتے ہیں, کبھی اللہ کے سامنے دامن پھیلاتے ہیں, اور کبھی نماز ہی پڑھتے ہیں جو فرض ہے وہ بھی, جو سنت ہے وہ بھی, جو نفل ہے وہ بھی, کیونکہ یہ یہاں وقت گزارنا ایسا ہے جیسے جنت کے ایک ٹکڑے میں وقت گزارنا ہے. ورنہ ہم نے اپنے محل کو, اپنے گھر کو کتنا بھی شاہی بنا لیا ہو, اس کے بارے میں کوئی ضمانت نہیں ہے, نہ اللہ کی نہ رسول کی, کہ کل اس کے ساتھ کیا عالم ہونے والا ہے, بلکہ سب فنا ہے, سب ختم ہے, سب ضائع ہے. اس لیے بھی ہمیں اپنے دل میں اپنے اللہ کے گھروں کی اور مسجدوں کی محبت ہونی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم زندگی پہ ایک روشنی ڈالیں, بلکہ ایک نظر ڈالیں, تو صاف معلوم ہوتا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر سے زیادہ, جبکہ آپ کا گھر بھی کم بابرکت نہیں, آپ کا حجرہ جس حجرے میں جبرائیل آتے ہو, جس حجرے میں قرآن کی وحی نازل ہوتی ہو, اس سے بڑا ہو کر بابرکت حجرہ دنیا کا کون سا ہو سکتا ہے, لیکن اس کے باوجود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حجرے سے زیادہ, اپنے گھر سے زیادہ فکر کی ہے اللہ کے گھر کی اور اللہ کی مسجد کی. چنانچہ آپ مکہ المکرمہ سے نکلے ہیں,
وہ جو نکلنے کا ماحول تھا اور جو پورا پس منظر تھا وہ سب ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے کہ کتنی شدید دشمنی اور کیسی شدید تلاش آپ کی. بہرحال اللہ کے فضل و کرم سے آپ پہنچے ہیں وادی قبا میں, جو کہ وادی قبا اس وقت مدینہ طیبہ سے باہر کی آبادی تھی. مدینہ طیبہ میں وادی قبا داخل نہیں تھی. وادی قبا میں آپ پہنچے اور آپ کو مکمل اطمینان ہو گیا کہ ہم کفار کے درجے سے ہم الحمدللہ باہر ہیں اور کفار کی پہنچ یہاں تک نہیں ہے. آپ نے قیام کیا. مدینہ مکہ المکرمہ سے نکلنے کے بعد آزادانہ کسی آبادی میں آپ نے اگر قیام کیا ہے تو وہ وادی قبا ہے, ورنہ کسی چرواہے کے پاس ٹھہر جاتے تھے اور تین دن تو غارِ سور میں آپ چھپے رہے. اس طریقے سے آپ چل رہے تھے, آپ کا سفر جاری تھا, لیکن سب سے آزادانہ طریقے سے آپ جو ٹھہرے ہیں وہ وادی قبا پہنچنے کے بعد. اور وہاں پہنچنے کے بعد سب سے پہلا جو آپ نے کام کیا ہے وہ مسجد قبا کی سنگ بنیاد. حالانکہ ابھی مدینہ طیبہ شہر میں آپ داخل نہیں ہوئے, مدینہ طیبہ میں جو آپ کا مشن تھا جن ارادوں سے آپ آئے تھے ابھی اس کا آغاز نہیں ہوا, لیکن ان سب سے پہلے آپ نے ایک مسجد کی بنیاد رکھ کے یہ بتایا کہ ایمان والی زندگی کے لیے ایک مسجد کا ہونا اور اس مسجد سے ایمان والوں کا تعلق ہونا بے حد ضروری ہے. اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ جس محلے میں مسجد نہ ہو وہ مسلم محلہ نہیں ہے. وہ مسلمان جو اپنا گھر بنا لیا اور اللہ کا گھر نہ بنا سکے وہ مسلمان نہیں ہے, وہ ایمان والے نہیں ہیں. ادھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی اپنے شہر دارالہجرت میں ہی پہنچے ہیں اور آپ نے مسجد قبا کی بنیاد رکھ دی, اور کچھ اس تقوی کے ساتھ کہ اللہ نے خود تعریف کی سورۃ توبہ میں لمسجد المسجد علی التقوی من اول یوم, کہ یہ وہ مسجد ہے مسجد قبا جس کی بنیاد خالص تقوی پہ رکھی گئی ہے پہلے دن سے اول یوم سے. اور کیوں نہ ہو, اس کی بنیاد رکھنے والے اس کے بانی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور آپ نے سنگ بنیاد نہیں بلکہ اس کے آگے کی بھی جو تعمیری مراحل تھے بنفس نفیس اپنے ہاتھوں سے اس میں حصہ لیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ بڑی بابرکت مسجد ہے اسلام کی, پہلی مسجد مسجد قبا, جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس مسجد میں دو رکعت نماز ادا کرنا ایک عمرہ کرنے کے برابر ثواب ہے. اتنی بابرکت مسجد ہے یہ مسجد قبا. یہ کب تعمیر فرمائی, نہ آپ نے اپنا گھر بنایا نہ کسی صحابی کا گھر بنا, لیکن الحمدللہ اللہ کے گھر کی تعمیر فرما دی آپ نے اور اس کی اہمیت آپ نے مسلم فرما دی قیامت تک کے لیے. تو جس محلے میں مسجد نہ ہو مسلم محلہ نہیں, اور الحمدللہ مسجد ہے تو جس مسلمان کا مسجد سے تعلق نہیں اس کا ایمان کا کوئی مطلب مقام نہیں, کوئی معیار نہیں. کیونکہ یہ مسجد کے بارے میں علماء نے جو مثال دی ہے کہ مسجد اس قطب کی طرح ہے کہ جس کے ارد گرد پوری چکی گھومتی ہے. پہلے جو چکیاں ہوتی تھیں پھر آٹا وغیرہ پیسنے کی, ایک قطب ہوتا تھا درمیان میں, اسی کے ارد گرد ساری چکی گھومتی تھی. وہ قطب نہ ہو تو چکی گھومنا بھی چھوڑ دے. تو مسجد کی مثال اسی قطب کی طرح ہے جس کے ارد گرد سارے محلے والوں کی ایمانی زندگی گھومتی ہے, جس کا جتنا تعلق مسجد سے اس کی ایمانی گردش اتنی ہی تیز ہے, ایمانی میں اتنی حرارت ہے. جس کا جتنا کمزور تعلق مسجد سے اس کا ایمان اتنا کمزور ہے. اور اللہ نہ کرے جس کا تعلق ہی نہیں ہے مسجد سے تو پھر اس کا ایمان اللہ بہتر جانے کس درجے کا ہے. اس لیے یہ مساجد جو آبادیوں میں واقع ہیں انہیں آباد رکھنا انہیں شاد رکھنا ہر مومن کی ذمہ داری ہے, اور اگر کہا جائے تو غلط نہ ہوگا اولین ذمہ داری ہے. گھر سے پہلے مسجد کو آباد اور شاد رکھنے کی ذمہ داری ہے. اس کمزور ایمان والے دور میں کم سے کم اتنا تو کہا جا سکتا ہے کہ گھر کے ساتھ ساتھ مسجد کو بھی آباد رکھنے کی ذمہ داری ہے. اپنی عبادتوں سے آباد, اپنے سجدوں سے آباد, اور وہاں آ کر عبادتیں کرنے والوں کی سہولیات کو ہر اعتبار سے نظر رکھتے ہوئے مسجد کو آباد رکھنا کہ نہ عبادت میں تکلیف نہ مسجد کو آباد رکھنے میں کسی طرح کی کوئی تکلیف ہو, اور یہاں آ کر عبادت کرنے والا پوری جستجو کے ساتھ خشوع اور خضوع کے ساتھ اللہ کے بارگاہ میں سجدہ ریز ہو اور اللہ کے گھر کو اور مسجد کو آباد رکھے. چنانچہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث
جس کی آپ نے نظیر بیان کی کہ آدمی اپنے گناہوں کے بقدر پسینے میں ڈوبا ہوگا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کوئی اپنے ٹخنوں تک پسینے میں ہوگا, کوئی اپنے گھٹنوں تک ہوگا, کوئی کمر تک ہوگا, آخر میں آپ نے فرمایا کوئی اپنی گردن تک پسینے میں ڈوبا ہوگا. اتنا پسینہ تو گرمی اور پھر اس کے بعد پیاس کی شدت کی ہوگی, ایسی شدت کی گرمی جیسی دنیا میں اس نے نہ کبھی دیکھی ہے نہ کبھی محسوس کی ہے. اس گرمی کے عالم میں اللہ اپنے عرش کے سائے میں سات لوگوں کو سایہ نصیب کرے, اور اللہ کے عرش کا سایہ محض سایہ نہیں ہوگا, وہ جنت کا ایک عظیم حصہ ہوگا کہ جہاں تمام تر نعمتیں, تمام تر آرام اور راحت کی سہولتیں اور نعمتیں مہیا ہوں گی کہ وہ وہاں پر آنے کے بعد پھر کبھی وہ ایسی نعمت محسوس ہی نہ کیا ہوگا دنیا میں, ایسا اسے محسوس ہوگا. سات لوگ پہلے نمبر پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, امام عادل, عادل حکمران, وہ حکمران, وہ بادشاہ, وہ خلیفہ کہ جس نے پورے عدل کے ساتھ بادشاہت قائم کی, کیونکہ عہدے پر بیٹھنے کے بعد پھر عدل کو برقرار رکھنا یہ بڑا مشکل ہوتا ہے, ناممکن تو نہیں ہوتا, یہ کر دکھایا خلفاء راشدین نے, لیکن مشکل ضرور ہوتا ہے. ایسی مشکل گھڑی میں وہ اپنے عدل کو سنبھالے رکھا, اس کا بدلہ اللہ یہ دیں گے کہ کل آخرت میں اپنے عرش کا سایہ اسے عطا کریں گے. دوسرے نمبر پر ہے شاب نشأ فی عبادت اللہ, وہ نوجوان جو اللہ کی عبادت میں اپنی نوجوانی گزاری ہو, پروان چڑھا ہو عبادت میں, کیونکہ نوجوانی یہ زندگی اور عمر کا وہ حصہ ہوتا ہے جب شیطان کے وسوسے بھی ویسے, نفس کے تقاضے بھی ویسے, اور خود نوجوان مزاج کے اعتبار سے بھی ایک زوم میں ہوتا ہے, تکبر میں ہوتا ہے, میں نوجوان ہوں, میرے پاس صحت ہے, میرے پاس دولت ہے, تو فلاں ہے اور فلاں ہے. ایسے عالم میں ان تمام کو مارنا اور کچلنا اور اللہ کی عبادت کے پاس آ کر اپنی پیشانی کو سر جھکا کے اس بات کا اقرار کرنا کہ میں کچھ بھی نہیں ہوں, جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے, یہ بڑا امتحان ہوتا ہے نوجوانی کے عالم میں. تو اس لیے نوجوانی کی عبادت کی ایسی قدر کی اللہ تعالیٰ نے کہ ایسے نوجوان کو کل عرش کا سایہ اللہ عطا فرمائیں گے. اللہ تمام نوجوانوں کو وہ سایہ عرش نصیب فرمائے. تیسرے نمبر پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, رجل قلبه معلق فی المسجد, وہ آدمی جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا رہتا ہے, یعنی منتظر رہتا ہے کب اذان ہو اور مسجد جاؤں, کب اذان ہو اور میں جاؤں اور اللہ کی عبادت کروں. نماز کے وقت میں اسے مسجد میں اچھا لگتا ہے, نماز کے وقت میں اسے کہیں اور اگر اپنے آپ کو وہ پاتا ہے تو اسے بے چینی ہوتی ہے, اسے ایک طرح کی بے قراری ہوتی ہے کہ وقت نکلا جا رہا ہے, میری نماز چھوٹ رہی ہے, اس لیے وہ مسجد میں آ کر آرام اور راحت محسوس کرتا ہے. یہ ہے مطلب رجل قلبه معلق فی المسجد کا. اس لیے حدیث کے اس ٹکڑے کی روشنی میں علماء نے جملہ لکھا ہے, المؤمن فی المسجد کالسمک فی الماء, کہ مومن مسجد میں ایسا ہی ہے جیسے مچھلی پانی کے اندر ہو, کہ وہ آرام سے ہوتی ہے, وہ خوش ہوتی ہے پانی کے اندر, اسے کوئی بے قراری نہیں ہوتی. والمنافق فی المسجد کالطیر فی القفص, اور منافق مسجد میں آتا ہے تو اس کی مثال ایسی ہوتی ہے جیسے کسی پرندے کو پنجرے میں بند کر دیا گیا, وہ قید میں محسوس کرتا ہے, کب دروازہ کھلے اب میں نکلوں. تو لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس بات کا ثبوت دیں کہ ہماری مثال مومن کی ہے, مسجد میں آئے پورے اطمینان کے ساتھ نماز پڑھیں, اس کے بعد کی سنتیں پڑھیں, ہو سکے اللہ نے توفیق دی نفل پڑھیں, ہوا تو قرآن کریم کی تلاوت بھی ہو, چاہے نماز سے فراغت کے بعد یا نماز سے پہلے, یعنی 15-20 منٹ زیادہ نہیں, پورے خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ کے گھر میں دیں تاکہ یہ محسوس ہو فرشتوں کو کہ یہ وہ شخص ہے جو منافق نہیں ہے, اس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا ہے. اس لیے بعض ہمارے نوجوان بھائی جو امام کے سلام پھیرتے ہی مسجدوں سے بھاگتے ہیں, یہ مسجد کے نکلا ہوا وقت, مسجد سے باہر گزارا ہوا وقت کوئی کام آنے والا نہیں ہے, بلکہ ہو سکتا ہے کہ اگر ہم نے اس میں کچھ گناہ کر دیا تو کل اللہ کے سامنے پیش کر دیں وہ وقت, لیکن اللہ کے گھر میں گزارا ہوا وقت بہت کام آنے والا ہے. جیسا کہ مثال دی ہے جدید دور کے علماء نے کہ جیسے میٹر چلتا ہے بجلی کا, بس بجلی آن ہے, وہ میٹر خود بخود چل رہا ہے, مومن مسجد میں صرف بیٹھا ہے, کچھ بھی نہیں کر رہا, نہ کوئی ذکر کر رہا ہے, نہ کوئی عبادت, نہ کوئی دعا, صرف بیٹھا ہے خاموش, اس کی
تو یہ تیسرا شخص ہے کہ جس کا دل مسجد میں اٹکا ہوا رہتا ہے اور اسی شخص کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں ارشاد فرمایا کہ جو مسجد میں آ کر نماز پڑھنے کے پابند ہوتے ہیں کل ان کا انتقال ہو جائے گا اور انہیں لکھا دیا جائے گا قبر کے اندر. منکر نکیر جب آ کے انہیں اٹھائیں گے تو منکر نکیر کے سوال سے پہلے یہ بندہ کہے گا مجھے چھوڑو, اندھیرا نظر آ رہا ہے, مجھے مغرب کی نماز کا وقت ہو چلا ہے, مغرب کی نماز پڑھنے دو. حدیث میں یہ الفاظ ہے, بات آیا مسلم حدیث ہے, اسے مغرب کی فکر ہوگی. کیوں؟ بندہ نماز کا پابند تھا, جب بھی اندھیرا ہوتا تھا مسجد کی طرف دوڑ لگاتا تھا, مغرب کا وقت ہو رہا ہے, مجھے مغرب کی نماز پڑھنی ہے, وہی مغرب کی نماز اسے قلب میں یاد آئے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فرشتے کہیں گے کہ اب نمازیں تم سے ختم ہو چکی ہیں. وہ صرف دنیا کی زندگی میں تھا, اب نمازوں کی ذمہ داری ختم ہو چکی ہے, اور اس کے بعد فرشتے اسے جنت کی خوشخبری سنائیں گے. یہ اس شخص کے لیے ہے جو نماز کے وقت میں بے چین ہو جاتا ہے. اگر ہماری زندگی کے ایام یوں گزر رہے ہیں کہ سورج غروب ہو رہا ہے, ہمیں نماز کی کوئی فکر نہیں, سورج غروب ہو گیا, اندھیرا ہو گیا, اذانیں ہو کے ختم ہو گئی, بہت دیر ہو گئی, اس کے باوجود بھی ہم نہیں دوڑے مسجد کی طرف, تو پھر معاف کیجیے, اللہ ہی کا رحم و کرم کام آ سکتا ہے قبر کے اندر, ہمارے اعمال پر ہم کوئی امید نہیں کر سکتے. اس لیے مسجد کے آنے کا پابند بنایا جائے, نمازوں کا ہم پابند بنے. تو ایسے سات شخصوں میں سے یہ تیسرا شخص تھا کہ جس کو کل عرش میں اللہ تبارک و تعالیٰ میدان حشر میں اپنے عرش کا سایہ نصیب کریں گے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من بنا بیتاً للہ بنا اللہ لہ بیتاً فی الجنہ, جو آدمی اس دنیا میں اللہ کے گھر کی تعمیر کرتا ہے اللہ اس کے بدلے میں کل جنت میں ایک محل تعمیر کرتے ہیں اس کے. علماء نے لکھا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ ارشاد کے مستحق صرف وہی لوگ نہیں ہیں جو اکیلے ٹھہرے ٹھہرے پوری مسجد تعمیر کرتے ہیں, بے شک ان کے لیے بھی ہے یہ خوشخبری, اور ان کے لیے بھی ہے کہ جو حسب استطاعت مسجد کے کسی بھی مالیاتی حصے میں اپنا حصہ درج کراتے ہیں, حسب استطاعت اپنا مال اللہ کی راہ میں مسجد میں لگاتے ہیں, ان کے لیے بھی یہ برابر کی خوشخبری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کل جنت میں ایک محل تعمیر کر کے دیں گے اس عظیم عمل کے بدلے میں. اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ مسجدوں کی طرف دوڑیں, مسجدوں سے اپنا رابطہ مضبوط رکھیں, اور بالخصوص جمعہ کے لیے خاص طور سے اولین وقت میں مسجد آنے کی کوشش کریں, کیونکہ خاص طور پہ اللہ نے سورہ جمعہ نازل فرمائی ہے. کسی اور نماز کے بارے میں اتنی خاص آیتیں نہیں ہیں جبکہ سب فرض ہیں, لیکن جمعہ کے بارے میں خاص طور سے اللہ نے فرمایا کہ جب اذا نودی للصلاۃ, جب جمعہ کی اذان دی جائے, فاسعوا الی ذکر اللہ, اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو, وزنوا البیع, اور یہ چھوڑ دو خرید و فروخت, دکانیں بند کر دو اور سیدھے دوڑ لگا دو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف, اللہ کے ذکر کی طرف. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پوری تفصیل کے ساتھ, سب سے پہلے جمعہ کے دن جو مسجد آتا ہے ایک اونٹ قربان کرنے کا ثواب, اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو آتا ہے ایک گائے قربان کرنے کا ثواب, تیسرے نمبر پہ جو آتا ہے ایک بکری اللہ کے راہ میں قربان کرنے کا ثواب, اس کے بعد چوتھے نمبر پہ جو آتا ہے ایک مرغی اللہ کے راہ میں قربان کرنے کا ثواب, یہاں تک کہ پانچویں نمبر کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک انڈا اللہ کی راہ میں صدقہ کرنے کا ثواب اسے دیا جاتا ہے. اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب امام خطبہ شروع کرتا ہے فرشتے رجسٹر بند کر کے خطبہ سننے بیٹھ جاتے ہیں. تو یہ آخری میں آنے والا بھی کون ہے اللہ کے نزدیک؟ خطبہ شروع ہونے سے پہلے. تو پھر ہمارا کیا خیال ہے ان کے بارے میں جو خطبہ شروع ہونے کے بعد آتے ہیں؟ عربی خطبہ چل رہا ہے تب تشریف لا رہے ہیں, اللہ معاف کرے دوسرا عربی خطبہ چل رہا ہوتا ہے تب آتے ہیں. یہ کسی پر تنقید نہیں ہے, جو صحابہ کہہ رہے ہیں وہ جملہ میں نقل کرتا ہوں کہ منافقین کا یہ عالم تھا اذا قاموا الى الصلاۃ قاموا اسالا, کہ نماز کے لیے انتہائی سستی والا ثبوت دیتے تھے, جمعہ میں آتے تھے عین جمعہ کی نماز ٹھہرنے سے تھوڑا پہلے, بس کسی طرح امام کے ساتھ دو رکعت پڑھے اور بھاگے. یہ رہے کہ ہاں صف میں یہ بھی تھا, یہ منافق نہیں ہے, یہ ہم میں سے ہے, بس اتنا بتانے کے لیے.
آپ کے ساتھ اور پوری سنجیدگی کے ساتھ کہ جب بھی یہ ماہ دسمبر دستک دیتا ہے تو اس مسجد کی یاد آتی ہے جس کو بڑے ظالمانہ طریقے سے دشمنوں نے شہید کیا, اور ایوان ہو یا عدالت ہو خالی لفاظیاں ہوئی ہیں, اس مسجد کے نام پر مذاق اڑایا گیا ہے لیکن کہ انصاف آج تک نہیں کیا گیا, صرف لفاظی ہیں صرف وعدے ہیں. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنا تعلق اللہ کے گھروں سے اور مضبوط کریں, یہی ہے ان کے اوپر تماچا. اب انشاءاللہ وقت آئے گا, اگر ہم نے ایمان والا ہونے کا ثبوت دیا اللہ وقت بدلیں گے, آج نہ صحیح 50 سال بعد 100 سال بعد انشاءاللہ وہاں پہ مسجد تعمیر ہوگی. اور یاد رکھیں یہ دشمن کی سازش ہمیشہ رہی ہے, مسجدوں سے ان کا تعلق کمزور کرو اور اپنی سازشوں کا نشانہ مسجدوں کی طرف بناؤ, ان کی نمازوں کو ان کی اذانوں کو, تاکہ ان کا ایمان کمزور ہو, بلکہ ان کا ایمانی رشتہ ٹوٹ جائے مسجدوں سے. دنیا کی سب سے بڑی جنگ جو کئی دہائیوں سے چل رہی ہے اور آج بھی چل رہی ہے وہ یہ مسجد کے نام پر, مسجد اقصا, اسی بنیاد پر کتنی لاشیں اٹھائی گئیں, کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, لیکن پھر بھی دشمن ابھی بھی اسی سازش میں لگا ہوا ہے. ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ دشمنان ہمارے حرمین شریفین کے تعلق سے بھی بڑے ناپاک ارادے رکھتے ہیں جو انشاءاللہ کامیاب نہیں ہوں گے. تو ہماری ان تمام تر سازشوں اور ماحول کے پیش نظر ذمہ داری یہ بنتی ہے اپنے گھر کی مسجد سے لے کر حرمین اور مسجد اقصا تک کو مضبوطی دیں اپنے ایمان کے ذریعے, اپنی نمازوں کے ذریعے, اور یہ بتائیں کہ ایک مسلمان جتنا اپنے گھر سے محبت رکھتا ہے انشاءاللہ اس سے زیادہ اللہ کے گھر سے محبت رکھے گا, اس پر آنچ آنے نہیں دے گا. انہی باتوں اور انہی ارادوں کے ساتھ آگے زندگی گزاریں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو مسجدوں سے اپنا ایمانی رشتہ مضبوط قائم رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. پنج وقتہ نمازیں اور دیگر